کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو، اور جو حاضری تمنا ہے تو درود پڑھو۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ ہزار بار بسان کہوں زم سگلا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا۔ ٹائم کم ہے، مجھے چند منٹوں کے لیے کہا گیا ہے، ابھی ان شاء اللہ تعالیٰ تھوڑی ہی دیر میں تاریخ شاہد محمد صاحب اپنی حاضری کی ان شاء اللہ حاضری لگوائیں گے۔ اس سے پہلے میں اپنی حاضری لگوانے کی کوشش کرتا ہوں۔ خوش نصیبی ہے کہ میری حاضری آج حضور قبلہ پیر صاحب سے مائیت میں ان کی موجودگی میں ہو رہی ہے۔ چند اشعار اسناد کے پیش کرتے ہیں۔ اب آپ نے خطاب بڑا خوبصورت سنا اور باتیں عشق کی ہو رہی تھی، تو نعت وہ میرا دل کر رہا ہے کہ ذکر اعلیٰ حضرت کا ہو رہا تھا، تو اعلیٰ حضرت نے لکھا، چند اشعار اس کے پیش کر لیتے ہیں محبت کے ساتھ، اور چند اشعار پنجابی کے پیش کر دیں، اس کے بعد میں ان شاء اللہ جانا چاہوں گا۔ بڑی محبت سے کون کون پڑھے گا مل کے ساتھ میرے ساتھ؟ سارے پڑھیں گے، مشہور نہ آتے مل کے پڑھیے۔ سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اولا اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ ہمارا نبی۔
بند کر کے اپنے دلے کا سجدہ دے رہا ہے. کون مجدہ کہتے ہیں خوشخبری کو. شعر دیکھیے کتنا خوبصورت ہے کہ غم زدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے. اللہ